We welcome you to Pasbaan-e-Adab. ابو سعید محمد مخدوم تلنگانہ کے ضلع میدک میں 4 فروری 1908 کو ایک مذہبی خاندان میں پیدا ہوئے. دادا حیدرآباد کی مکہ مسجد میں قاری تھے اور والد غوث محی الدین بھی مذہبی ادارے سے جڑے ہوئے تھے. کم آمدنی اور بہت زیادہ سٹرگل مخدوم کی شروعاتی زندگی کے ڈیفائننگ فیچرز رہے ہیں. پھر بھی مخدوم نے کبھی ہمت نہیں ہاری. ناانصافی اور جرم کے خلاف سٹرگل کرتے ہوئے اپنی تعلیم پوری کی اور حیدرآباد کے سٹی کالج میں لیکچرر مقرر ہوئے. کمیونزم سے شروع سے ہی متاثر رہے اور ٹریڈ یونین سے بھی جڑے رہے. کچھ دنوں بعد اپنے پولیٹیکل کمٹمنٹس کی وجہ سے لیکچرر شپ سے استعفی دے کر کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا سے پوری طرح جڑ گئے. اپنے پولیٹیکل کمٹمنٹ کی وجہ سے وہ کسانوں، مزدوروں اور غریبوں کی طرفداری میں ہمیشہ نظر آئے. گرفتار بھی ہوئے اور رہا بھی. 1958 میں وہ آندھرا پردیش اسمبلی میں لیڈر آف اپوزیشن بھی چنے گئے. مخدوم کا 25 اگست 1969 کو دلی میں انتقال ہوا. مخدوم محی الدین ہندوستان کی اردو شاعری میں ڈسپوزسڈ لوگوں کی حمایت کی سب سے بلند آواز ہیں. مخدوم کا کمال یہ ہے کہ وہ موضوعات اور مسائل جن پر اکثر قلمکار نظم تو کیا نثر میں بھی قلم اٹھانے سے کتراتے ہیں، اس پر انہوں نے ایسی ایسی نظمیں اور غزلیں کہی ہیں کہ نہ صرف شاعری کے فنی معیار کو سنبھالے رکھا ہے بلکہ اس میں فکر کو اس طرح سمویا ہے کہ وہ حالات اور واقعات کا ایسا آئینہ بن گئی جو ہمیں سوچنے اور کچھ کرنے کی بار بار دعوت بھی دیتی ہے. اپنے پس منظر سے ہٹا کر بھی اسے پڑھا اور سوچا جائے تو اس کا مزہ کم نہیں ہوتا. مثال کے طور پر، پھر چھڑی رات بات پھولوں کی، پھر چھڑی رات بات پھولوں کی، رات ہے یا برات پھولوں کی، یا پھر ایک چمیلی کے منڈوے تلے میں کدے سے ذرا دور اس موڑ پر دو بدن پیار کی آگ میں جل گئے. پیار حرف وفا، پیار ان کا خدا، پیار حرف وفا، پیار ان کا خدا، پیار ان کی چتا، دو بدن پیار کی آگ میں جل گئے. رات ہے یا برات پھولوں کی،
रात है बारात फूलों की फिर छिड़ी आप सबकी नजर है आपका साथ साथ फूलों का आपका साथ साथ फूलों का आपकी बात बात फूलों की आपकी बात बात फूलों की फिर छेड़ा ये मह
मखदूम जैसे सहरा में रात